غیرت سے اونچا مقام ان کا. خیرت سے اونچا مقام ان کا مقام ہو تو مقام ایسا. ڈبل سن کی نعت ہے, دیکھیے گا حاضر, ڈبل کا ڈبل کا. خیرت سے اونچا مقام ان کا مقام ہو تو مقام ایسا. رسول کی ان کو, رسول کی ان کو ملی امامت, رسول کی ان کو ملی امامت. امام ہو تو امام ایسا, رسول کی ان کو ملی امامت. امام ہو تو امام ایسا, جسے کہیں وہ حلال ہوگا, جسے کہیں وہ حرام ہوگا. جسے کہیں وہ حلال ہوگا, جسے کہیں وہ حرام ہوگا. حلال ہو تو حلال ایسا, حرام ہو تو حرام ایسا. حلال ہو تو حلال ایسا, حرام ہو تو حرام ایسا. ہر ایک جملہ ہے بحر حکمت, برائے انسان ہے خیر و برکت. ہر ایک جملہ کتاب ہو تو کتاب ایسی, کتاب ہو تو کتاب ایسی. کلام ہو تو کلام ایسا, کتاب ہو تو کتاب ایسی. کلام ہو تو کلام ایسا, کلام. میدان حشر میں, میدان حشر میں یہ پکاریں گے سب سبھی. میدان میدان حشر میں یہ پکاریں گے جب سبھی. صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی. آدم سے آدم سے تا پائی ہے سب جن کے مقتدی. صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی. بند حاضر کر حاضر کر میں پوچھا جو میں نے پائی کہاں سے یہ تازگی. پوچھا جو میں نے پائی کہاں سے یہ تازگی. بولے گلو گلابوں سے ہمیں ملی, بولے گلو گلابوں سے ہمیں ملی. صدقے میں میں تو جہاں کی ہے جن کے دل کشی. صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی, صلوا علی النبی. آئیں گے جب جب لہج میں فرشتے حساب کو, آئیں گے جب لہ لہ فرشتے کتاب کو. لائیں گے
عزت باپ کو آئیں گے جب فرشتے آئیں گے جب لہن میں فرشتے کتاب کو لائیں گے اپنے ساتھ وہ عزت باپ کو لائیں گے اپنے ساتھ وہ عزت باپ کو پوچھیں گے جب یہ کون ہے بولے گا امتی صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی کر کے ارادہ قتل نبی کو عمر چلے کافی کتاب چاہوں گا کر کے ارادہ قتل نبی کو عمر چلے سن کر بہن کے لفظ سے تیور بدل گئے کر کے ارادہ قتل نبی کو عمر چلے سن کر بہن کے لفظ سے تیور بدل گئے سن کر بہن کے لفظ سے تیور بدل گئے بجتی ہے بجتی ہے دو جہان میں کلمے کی بانسری صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی میدان حشر میں یہ پکاریں گے جب سبھی صلوا علی النبی صلوا علی النبی کرتا ہوں ذکر آمینہ بی بی کے پھول کا کہہ دو سبحان اللہ کرتا ہوں ذکر آمینہ بی بی کے پھول کا شجر و حجر بھی پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا اللہ اکبر کرتا ہوں ذکر آمینہ بی بی کے پھول کا شجر و حجر بھی پڑھتے ہیں کلمہ رسول کا فیضی فیضی قلم کی نوک سے نکلی یہ شاعری صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی صلوا علی النبی طیبہ نگر البیلا ہے ماشاءاللہ کیا کہنا حافظ سبحان صاحب کو زندہ باد زندہ باد کرو طیبہ نگر البیلا ہے البیلا البیلا ہے کدو سبحان اللہ طیبہ نگر البیلا ہے البیلا البیلا ہے لاکھ فرشتوں کا روضے پہ میرے نبی کے میلا ہے طیبہ نگر البیلا ہے البیلا البیلا ہے طیبہ نگر البیلا ہے البیلا البیلا ہے بند حاضر جو بھی گئے ہیں طیبہ کو جو بھی گئے ہیں طیبہ کو اس کی بہاروں سے پوچھو جو بھی گئے ہیں طیبہ کو اس کی بہاروں سے پوچھو ہونے میں جا کر دیکھو دیوانوں کا ریلا ہے طیبہ نگر
نگر البیلا ہے البیلا البیلا ہے ان کے پسینے کی خوشبو سبحان اللہ کیا میں کہوں بس اللہ ان کے پسینے کی خوشبو کیا میں کہوں بس اللہ ہو ان کے پسینے کی خوشبو کیا میں کہوں بس اللہ ہو کیا ہے گلاب اور کیا تیسو کیا ہے گلاب اور کیا تیسو ہے چمیلی بیلا ہے بن گئے البیلا ہے البیلا البیلا ہے تے بن کر البیلا ہے البیلا البیلا ہے اور دوستو آخری بن حضرت مولانا مولانا سراج سراج برکات تشریف رکھتے آپ کا کلمہ الا اللہ آپ کا کلمہ الا اللہ دل سے کہو سبحان اللہ آپ کا کلمہ الا اللہ دل سے کہو سبحان اللہ آپ کا کلمہ الا اللہ دل سے کہو سبحان اللہ آپ گرو اللہ آپ گرو ہے صلی اللہ سارا زمانہ چیلا ہے آپ کا کلمہ الا اللہ دل سے کہو سبحان اللہ آپ کا کلمہ الا اللہ دل سے کہو سبحان اللہ آپ گرو ہے صلی اللہ آپ گرو ہے صلی اللہ سارا زمانہ چیلا ہے تے بن گئے البیلا ہے البیلا البیلا ہے تے بن گئے البیلا ہے البیلا البیلا ہے